من علم فيه وتعلم من أكرمه فهو مكرم وجزاء الحسنى إحسان طبتم يا أهل القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمین یا رب العالمین. غیر صحیح افعال میں مضاف ہم پڑھ رہے ہیں. مضاف اس غیر صحیح فعل کو کہتے ہیں جس کے حروف مادہ میں حرف کی تکرار ہو جائے، یعنی کوئی ایک حرف دو مرتبہ آ جائے. مضاف جو ہے یہ ثلاثی مجرد کے تین ابواب سے ہم نے دیکھا تھا کہ زیادہ استعمال ہوتا ہے. باب نون سے یہ کثرت سے استعمال ہوتا ہے، پھر باب ضاد سے یعنی ضرب یضرب سے استعمال ہوتا ہے، باب سین سے بھی یہ استعمال ہوتا ہے، اور شاذ یعنی بہت کم یہ باب کرما یکرمو یعنی کاف سے استعمال ہوتا ہے. تو تین ابواب سے یہ ہم نے دیکھا تھا کہ استعمال ہوتا ہے، اور ہم نے باب نون سے ایک ایگزامپل سامنے رکھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا کو کل مکمل کیا تھا، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس دعا کو یہاں پر پڑھنے کے بعد یقیناً یاد بھی کیا ہوگا اور اس دعا کو اپنی دعاؤں میں، روزمرہ کی دعاؤں میں بھی یقیناً شامل کیا ہوگا. کیونکہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جو شخص صبح کو یہ دعا تین مرتبہ پڑھ لیتا ہے تو اسے شام تک کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، اور جو شام کو اس دعا کو تین مرتبہ پڑھ لیتا ہے اسے صبح تک کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. بات میں نے جو کل کی تھی وہی ہے، اصل بات ایمان کی ہے. جتنا آپ کا ایمان مضبوط ہوگا انشاءاللہ تعالی اتنا ہی فائدہ آپ کو یہ دعا دے گی. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مضاف کے حوالے سے آج مزید ایک دو مادے ہم ڈسکس کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ تعالی غیر صحیح فعل کی تیسری قسم معطل کو ہم انشاءاللہ تعالی شروع کریں گے. مادہ ہے میرے پاس تا، با اور با. یہ مادہ بھی باب نون سے استعمال ہوتا ہے. سب سے پہلا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ کہ اس مادے کو باب نون میں استعمال کرتے ہوئے ماضی مضارے کا جو پہلا سیگا نارملی بنتا ہے اس کو لکھنا ہے، پھر اس کے بعد ہم چینجز کو انشاءاللہ تعالی دیکھیں گے. تو باب نون سے مراد نصر ینصر ہوئے، تو تا بابا جب آیا تو یہ بن گیا آپ کا تا بابا. یت بوبو تبابا یت بوبو. اور کل ہم نے ایک رزلٹ نکالا تھا کہ مضاف ثلاثی مجرد کے جس باب سے مرضی آئے، ماضی کی گردان میں پہلے جو پانچ سیکھے ہیں ان میں وہ دونوں حروف یعنی وہ جو ایک ہر دو مرتبہ آیا ان دونوں کو مرج کر دیا جاتا ہے، تو یہ تبابا سے بن جاتا ہے تب با. یعنی کرنا کیا ہے، آپ نے پہلے حرف کو ساکن کرنا ہے، ٹھیک ہے، پہلے حرف کو ساکن کرنا ہے، اور اس کو ساکن کرنے کی ہمارے پاس دو صورتیں ہیں. اگر تو پیچھے والا ساکن ہے تو اس کی حرکت پیچھے ٹرانسفر کر دیں. ہم یہ رزلٹ نکال چکے کہ ماضی میں ایسا نہیں ہے، ماضی میں آپ کو پچھلا حرف لازماً حرکت والا مل رہا ہے، ٹھیک. تو ایسی صورت میں دوسری صورت ہم اختیار کریں گے کہ اس پہلے حرف کو زبردستی ساکن کر دیں گے، یعنی اس کو ہم اس سچویشن پہ لے کے آئیں گے تب اور پھر مرج کر دیں گے. ایک دفعہ با لکھا اور اس پہ شد ڈال کر یہ آپ کا بن گیا تب با. مضارع میں آپ دیکھیں ہم نے پہلے والے با کو ساکن کرنا ہے، پہلے والے با سے پیچھے نظر ڈالی تو ہمیں تا ساکن نظر آیا، ہم نے اس با کی حرکت جو ہے وہ تا کو دے دی، پیش دے دی اس تا کو، اس کی وجہ سے با ساکن ہو گیا.
और अब हमने इन दोनों बाब को मर्ज कर दिया तो ये शक्ल हमारे सामने आ गई यतुबू तब्बा यतुबू। तो माजी के जो पहले पांच सीखे हैं उनमें ये दोनों बाब मर्ज होंगे और छठे सीखे में मर्ज नहीं होंगे, इसलिए कि दोनों हुरूफ को मर्ज करने के लिए जो लाजमी शर्त है वो ये है कि दूसरा वाला बा जो है वो मुतहरिक होना चाहिए, उसमें हरकत होनी चाहिए। अगर उसमें हरकत नहीं है तो फिर मर्ज नहीं करेंगे। और सुलासी मुजरद के जो हमने अबाब देखे हैं छह अबाब या जिनमें से ये इस्तेमाल हो रहा है उनमें छठे सीखे में आकर जो दूसरा वाला हर्फ होगा वो आपको साकिन नजर आएगा, लिहाजा वहां से आखिरी सीखे तक मर्ज जो है वो नहीं होंगे, वो दोनों हुरूफ यानी इदगाम नहीं होगा। तो बहरहाल तब्बा तब्बा तब्बू तब्बत तब्बता तब्बना तब्बता तब्बतुमा तब्बतुम तब्बती तब्बतुमा तब्बतुन्ना तब्बतु तब्बना यतुबू। मुजारे की गर्दान का रिजल्ट हमने ये निकाला था कि मुजारे की गर्दान में फेल मुजाफ पूरी की पूरी गर्दान में उन दोनों हुरूफ को मर्ज किया जाएगा सिवाय दो सीखों के, और वो दो सीखे कौन से हैं? जमा मुअन्नस के, जमा मुअन्नस गायब और जमा मुअन्नस हाजिर। और अगर आप उन दोनों सीखों को देखें तो वहां भी सूरत हाल ये बन रही है कि वो जो दूसरा वाला हर्फ है वो आपको साकिन नजर आ रहा है, और जब भी दूसरा वाला साकिन होगा इदगाम नहीं होगा। ठीक है, फिर इदगाम के लिए लाजिम है कि दूसरा वाला जो है वो हरकत वाला होना चाहिए। ठीक, पहला वाला साकिन हो तो ये आइडियल सिचुएशन है, लेकिन अगर पहला वाला आपको साकिन नहीं मिलता तो हम उसको साकिन करने की कोशिश कर सकते हैं और वो हम जरूर करेंगे इंशाल्लाह। तो मुजारे की गर्दान में यतुबू ततुबू ततुबू अतुबू नतुबू यतुबानी ततुबानी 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 यतुबूना यत बुबना। देखिए बा के बाद आपको साकिन नजर आई दूसरे बा की यत बुबना, फिर ततम बुना तत बुबना, और फिर आखिरी सीखा ततुम बीना तब्बा या तुब्बू तब्बन। इसका मसदर इस्तेमाल होता है, इसकी बुनियादी माना होते हैं हलाक हो जाना, हलाक हो जाना। इस हवाले से आप देखें आपको कुरान मजीद की एक सूरत मिलती है सूरतुल लहब, उसमें आप गौर करें तो दो सीखे इस्तेमाल हुए हैं, एक सीखा इस्तेमाल हुआ है तब्बत, और वो सीखा कौन सा तब्बा तब्बा तब्बू तब्बत वाहिद मुअन्नस गायब का सीखा तब्बत यदा अबी लहबिन वतब्ब, और पहला सीखा आ गया यानी वो हलाक हो गया तब्बा। ठीक, अब इस मादे को अरबी जुबान में महावरे के तौर पे भी इस्तेमाल किया जाता है, यानी अरबी जुबान में कहा जाता है तब्बत यदाहू, उसके दोनों हाथ टूट जाएं। यानी मैंने आपको पहले बताया था कि अरबी जुबान में माजी जो है ये दुआ या बद्दुआ के लिए भी इस्तेमाल होता है। हमने हदीस भी की थी कि लाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली, उसमें मैंने आपको बताया था कि यूसुफ की एक और हदीस इस हवाले से कि लान अल्लाहु अल्लाह लानत करे, यानी जज्बा में क्या किया था अल्लाह लानत करे तो बद्दुआ थी वहां पर। और फिर जब आप अपने किसी बुजुर्ग को याद करते हैं तो उनकी खिदमत को सामने रखते हैं और उनके साथ कहते हैं कि रहिमहुल्लाहु अल्लाह उन पर रहम करे। ठीक, तो ये दुआ है। तो माजी का सीखा दुआ के लिए भी इस्तेमाल हुआ और माजी का सीखा बद्दुआ के लिए भी इस्तेमाल हुआ। तो यहां भी देखें माजी का सीखा इस्तेमाल हो रहा है बद्दुआ के लिए, तब्बत यदाहू उसके दोनों हाथ, लफ्ज़ जज्बा होगा उसके दोनों हाथ टूट गए, माजी का सीखा, लेकिन बद्दुआ के लिए करें तो तर्जुमा क्या बनेगा उसके दोनों हाथ टूट जाए। अब उसके दोनों हाथ है, अब इस अटैच हु जमीर के जगह पर आपको पता है कि यदाहु मुजाफ मुजाफ है,
یدا مضاف ہے اس لیے ناقص میں الف لام داخل ہے اور اس کا اعراب بھی ہلکا ہے. یہ یدانی تھا, دو ہاتھ تھے. یدانی کو جب آپ مضاف کی جگہ پر رکھیں گے تو الف لام داخل نہیں ہوگا, اعراب ہلکا ہوگا تو نون ڈراپ ہو جائے گا, وہ یدا رہ گیا اور اگلا لفظ جو ہے وہ مضاف الیہ ہوگا, اس لیے اٹیچ ہو کی ضمیر ہے. اب اس کی جگہ پر اگر میں ابو لہب کا نام رکھوں تو ابو حالت رفع, ابا حالت نصب ہے, ابی حالت جر ہے, تو یدا ابی لہب پیچیدہ مرکب اضافی, ابو لہب کے دونوں ہاتھ. تو تبت یدا ابی لہب, ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹے, یا ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے. یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک لام جو نازل ہوا تو کنفرم ہو گیا, ٹھیک ہے. اور ویسے اگر اس پورے واقعے کو سامنے رکھتے ہوئے آپ ان الفاظ پر غور کریں تو جو اس نے بکواس کی تھی اس کے جواب میں پھر اللہ تعالیٰ نے جو کلام نازل کیا کہ ہاتھ ٹوٹے ابو لہب کے وتب اور ہلاک ہو وہ. آپ جانتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اللہ تعالیٰ کے حکم پر کہ اب خبردار کیا جائے اپنے جو قریبی رشتے دار ہیں ان کو خبردار کریں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا طریقہ کار اختیار کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی سفر پر چڑھے, جو طریقہ کار تھا جس کے پاس اہم خبر ہوتی تھی وہ کسی بلند جگہ پر چڑھتا تھا اور پھر نعرہ لگاتا تھا وہاں پر کہ واہ صباحا, ہائے وہ صبح جو آنے والی ہے. تو لوگ اسے دیکھتے تھے, یعنی وہ اپنے کپڑے اتار کر ان کپڑوں کو لہراتا تھا اور جب یہ نعرہ لگاتا تھا تو لوگ جو ہے سب اس کی طرف دوڑ پڑتے تھے کہ اس کے پاس کوئی اہم خبر. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو دعویٰ دینے کے لیے طریقہ کار یہ اختیار کیا, لیکن اس میں سے وہ کپڑے اتارنے والا پہلو جو ہے وہ آپ نے اس کو اسکپ کیا. آپ سے سب کو یہ صفحہ پر تشریف لے گئے اور آپ نے وہاں جا کر لوگوں کو متوجہ کیا, لوگ دوڑے سب اکٹھے ہو گئے آپ کے پاس آ کر آپ کے سامنے. پھر اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واقعہ پڑھ چکے ہیں کہ کیا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے دشمن تم پر حملہ کرنے والے ہیں تو کیا تم میری بات مانو گے؟ تو سب نے کیا کہا تھا کہ بالکل ہم مانیں گے کیونکہ آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. پھر آپ نے اپنی صداقت کی ان سے گواہی لینے کے بعد انہیں جب اللہ کے دین کی دعوت پیش کی تو یہ شخص, یعنی لوگ اٹھ کے چل پڑے, لیکن یہ شخص جو کہ آپ سسم کا رشتے دار تھا اس نے جو بدبختی دکھائی, اس نے وہ جو بکواس کی, اس نے اس محاورے کو استعمال کیا. محاورہ اپنی زبان سے تو ادا کرنا بڑا عجیب سا لگتا ہے لیکن چونکہ وہ موجود ہے تفاصیل میں, یعنی اس نے یہ الفاظ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جب کہے اور پھر بولا کہ علی حاضر جماعتا نا جماعتا تو نے جمع کیا, جماعتا نا تو نے جمع کیا ہمیں, لہذا اس لیے آ لہذا جماعتا نا, یا تو نے اس کے لیے ہمیں جمع کیا. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پتا ہے شریف النفس, انتہائی شریف النفس انسان, آپ اعلی اخلاق پر فائز, آپ نے اسے کوئی جواب نہیں دیا لیکن اللہ تعالیٰ خاموش نہیں رہا. اللہ تعالیٰ نے پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جواب دیا کہ ہاتھ ٹوٹے ابو لہب کے, تبت یدا ابی لہب وتب اور ہلاک ہو وہ. تو بڑا خوبصورت آپ کہہ لیں گے وہ منظر کشی کی ہے حفیظ جالندھری مرحوم صاحب نے, کی بڑی پیاری نظم ہے. اگر آپ کو کبھی پڑھی ہو, آپ نے مجھے اتفاق ہوا تھا ایک دفعہ سیونتھ کی اردو کی کتاب میں وہ نظم تھی ٹیکسٹ بک میں پہاڑی کا آواز کے نام سے, تو میں کوشش کرتا ہوں آپ کے ساتھ وہ چند اشعار, اگر مجھے ویسے شعر یاد تو نہیں رہتے لیکن اگر یاد رہ گئے تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ بہت خوبصورت اشعار ہے. یہ فرماتے ہیں کہ چڑھا کو ہے صفا پر ایک دن اسلام کا ہادی, نظر کے سامنے تھی پستی انسان کی آبادی, صدا دی ہے قریشی عورتوں مردوں ادھر آؤ, یہ اپنے کام دھندے آج طے کر دو ادھر آؤ.
اکٹھے ہو گئے آ کر جوان و پیر مرد و زن، بنی آدم کا جنگل بن گیا یہ کوہ کا دامن، کتاب ان سے پیغمبر نے کیا اللہ کے بندو، خلیل اللہ کے پوتو، ذبیح اللہ کے فرزندو، یہ تم سے میں اگر کہہ دوں کہ اس کوہسار کے پیچھے پہاڑوں کی بلند اور آہنی دیوار کے پیچھے چھپی ہے راہزنوں کی فوج تم پہ وار کرنے کو، گھروں کے لوٹنے کو، شہر کے مسمار کرنے کو، یہ کہہ دوں میں اگر تم سے تو کیا تم مان جاؤ گے؟ یقین آ جائے گا مجھ پہ، کوئی شک تو نہ لاؤ گے؟ کہا سن کے سبھی نے، ہاں تو سچا ہے، یہ جانتے ہیں سب، تو بچپن ہی سے صادق ہے، امی ہے مانتے ہیں سب۔ یہ سن کر پھر بلند آواز سے سچا نبی بولا، اسی انداز سے قرآن ناطق نے دہن کھولا کہ اے لوگو میرا کہنا نہایت غور سے سن لو، میں کہتا ہوں کہ باز آ جاؤ ظلم و جور سے سن لو، بہائم کی صفت چھوڑو، بہائم بہیما کی جمع جانور، بہائم کی صفت چھوڑو، انسان بن جاؤ، برے اعمال سے توبہ کرو، شرماؤ شرماؤ، بتوں کی بندگی کے دام سے آزاد ہو جاؤ، خدا کے دامن توحید میں آباد ہو جاؤ، تمہارے واسطے میں دعوت اسلام لایا ہوں، جو ابراہیم لائے تھے وہی بہرام لائے۔ بہت پیارے انداز میں حفیظ علی محمود صاحب نے اس نقشے کو جو ہے وہ آپ کے سامنے بیان کیا۔ تو بہرحال اس ساری کیفیت کے بعد پھر جو ابو لہب نے جو الفاظ کہے، پھر اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی، اور آپ دیکھیں یہ قرآن مجید کی آپ کہہ لیں حقانیت ہے کہ اس کے بعد ایک عرصے ابو لہب زندہ رہا لیکن ایمان نہیں لایا، قرآن نے اس کا فیصلہ کر دیا کہ ہلاک ہو گیا، یہ ہاتھ ٹوٹے اس کے، لیکن آپ دیکھیں گے اسے توفیق نہیں ہوئی ایمان لانے کی، تو یہ قرآن مجید کے حق ہونے کی ایک دلیل ہے۔ تو بہرحال تبا یا تبو، الحمدللہ آپ اس پیٹرن کو ذرا سامنے رکھیں اور میں آپ کو ماتے دیتا ہوں، دو تین ماتے دیتا ہوں، انشاءاللہ تعالی اسی پیٹرن کو آپ سامنے رکھتے ہوئے آپ ان کو ماضی اور مضارع کا پہلا پہلا سیگا بولیں گے انشاءاللہ تعالی۔ مادہ ہے میرے پاس دال، عین اور عین، چونکہ مضاف زیادہ تر نون سے استعمال ہوتا ہے تو نون کی ذرا پریکٹس کر لے جی، کیا بنے گا یہ ماضی؟ یعنی نارمل دعا ید او او، ٹھیک ہے، اور پھر چینجز کے بعد کیا بنے گا؟ دعا یدعو، دعا یدعو، دھکا دینا، ٹو پش۔ ارائیت اللذی، ارائیت اللذی یکذب بالدین، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جو جزا و سزا کا انکار کرتا ہے؟ فذالک اللذی یدعو الیتیم، دعا یدعو، دھکا دینا، ٹھیک ہے نا، یعنی آپ دیکھیں نا بالکل اسی پیٹرن پہ، تبا یتبو، دعا یدعو، یدعو وہ دھکا دیتا ہے، وہ یتیم کو دھکا دیتا ہے، یدعو الیتیم، ٹھیک۔ پھر اس کے بعد ایک مادہ اور کریں، ہا واد اور واد، یہ بھی باب نون سے ہی ہے، اسی پیٹرن کو سامنے رکھیں، حضا یا حضو، حضا یا حضو، ترغیب دینا، ولا یا حضو الا تو عامل مسکین، اور مسکین کو کھانا کھلانے پر رغبت نہیں دلاتا، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھیں اس سورہ مبارکہ میں دو جگہ پہ آپ کو یہ دعا یدعو اور حضا یا حدو جو ہے آپ کے سامنے آ گیا۔ ایک مادہ اور لیں، قاف سواد سواد، باب نون، جی کیا بنے گا؟
قصہ یا قصو، قصہ یا قصو، قصہ بیان کرنا، ٹھیک۔ تو الف لام را سورہ یوسف کے الفاظ ہیں، تلک آیات الکتاب المبین، انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، نحن نقصو یقصو تقصو تقصو اقصو نقصو، نحن نقصو علیک احسن القصص۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کے سامنے بہترین بیان جو ہے وہ بیان کرتے ہیں، ٹھیک۔ تو قصہ یا قصو، باب دیکھیں، اب نون سے مضاف جو ہے وہ کثرت سے استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک مادہ اور کر لیں نون کا، میم، نون اور نون، جی کیا بنے گا؟ یہ منا یا منو، منا یا منو، احسان کرنا۔ باقی الحمدللہ ہمیں پتہ چل گیا کہ جو چینجز آنی ہے وہ کہاں تک آنی ہے، کس کس سیخے میں آنی ہے، ماضی کے گردان کے پہلے 5 سیخوں میں اور مضارع کے گردان کے صرف 2 سیخے چھوڑ کے پوری گردان میں چینجز آنی ہے، یعنی وہ دونوں حروف جو ہیں وہ مرج ہو جائیں گے، آپ کو شرط کے ساتھ لکھے ہوئے ملیں گے۔ یہ ایگزامپلس ہم نے کی باب نصر ینصرو سے، مضاف جو ہے وہ باب نصر ینصرو کے علاوہ باب ضرب یضربو سے بھی آتے ہیں، تو باب ضرب یضربو سے ایک دو ایگزامپلس کر لیتے ہیں۔ مادہ ہے میرے پاس فا، را اور را، جی پہلے اوریجنلی لکھوں گا پھر آپ کو بتاؤں گا۔ باب ضربا سے ضربا فرارا، اور یضربو یفریرو، فرارا یفریرو، دونوں مرج ہوں گے۔ پہلا را ساکن کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے، ساکن پیچھے حرکت کرتے ہیں، لیکن ہم پہلے طے کر چکے ہیں کہ ماضی میں نہیں ہوگا، زبردستی ساکن کریں گے، کیا بن گیا؟ فرا۔ مضارے میں دونوں را کو مرج کرنا ہے، اور اس پہلے را کی حرکت پیچھے ٹرانسفر کر کے یفرو، فرا یفرو۔ اب دیکھیں جو باب نون تھا اس کی ایک ایگزامپل سامنے رکھیں، تبا یا تبو، علامت مضارے کے بعد پیش تھی، وہ پیش بتائے گی آپ کو باب نصر ینصرو ہے، یہ کیا ہے؟ فرا یفرو، علامت مضارع کے پاس زیر ہے، یہ زیر بتائے گی کہ باب ضرب یضربو، فرا یا فرو، فرارن بھاگنا، گردان فرا فرا فرو فرت فرتا فررنا، فررتا فررتما فررتم فررتی فررتما فررتنا فررتو فررنا، یفرو تفرو تفرو افرو نفرو، یفرانی تفرانی تفرانی تفرانی، یفرونا یفررنا، تفرونا تفررنا تفررینا۔ کلیئر ہو گیا؟ سارے دیکھیں طریقہ کار وہی ہے، وہ بھاگے گا، کیا عربی ہوگی اس کی؟ جی یفرو، زید بھاگے گا یفرو زیدن، زید بھاگے گا، یفر المرءُ آدمی بھاگے گا، یفر المرءُ آدمی بھاگے گا، من اخیہ اپنے بھائی سے، و امیہ و ابھی ہی اپنے ماں باپ سے، و صاحباتی ہی و بنی ہی اپنی بیوی سے اور اپنے بیٹوں سے۔ کب بھاگے گا؟ یوما، اس دن، یعنی جو قیامت کا دن ہے نا، یوما یفر المرء من اخیہ و امی ہی و ابھی ہی صاحبتی ہی و بنی ہی، اس دن آدمی بھاگے گا
اپنے بھائی سے، اپنے ماں باپ سے، اپنی بیوی اور اپنے بیٹوں سے کیوں بھاگے گا؟ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، اس لیے کہ اس دن انسان کو ایسی فکر ہوگی جو اسے سب سے بے فکر کر دے گی۔ قرآن مجید کی آیت ہے سورہ عبسا، اس پہ ہم بات کر چکے ہیں تفصیل سے، میں نے آپ کے سامنے پوری پکچر رکھی تھی، تو سورہ عبسا کی یہ آیت ہے۔ تو فرا یا فرو، ایک الحمدللہ ہمارا مادہ جو ہے وہ ہو گیا۔ پھر جی ایک مادہ اور کرتے ہیں باب ذرا بھائی یضربو سے، مادہ ہے میرے پاس شین با اور با، باب ذرا بھائی یضربو ہی ہے جی، فرا یا فرو کے پیٹرن پہ بنائے، شبا شبا یا شبو، شبا یا شبو شبابن، جوان ہونا، ٹھیک ہے، شبا یا شبو شبابن، جوان ہونا، اس سے پھر شابن عربی زبان میں لفظ بنتا ہے نوجوان کے لیے، جوان کے لیے، نبی قسم کی وہ حدیث ہے جس میں آپ نے سات قسم کے افراد کو اللہ کے عرش کے سائے کی خوشخبری سنائی ہے، اس میں آپ نے فرمایا وہ شابن، ایک ایسا نوجوان، نشا فی عبادت اللہ تعالی، نشا وہ پروان چڑھا، کس میں؟ فی عبادت اللہ تعالی، اللہ تعالی کی عبادت میں، یعنی نوجوانی کی حالت میں اللہ کی عبادت کرنا چونکہ آسان کام نہیں ہے، اس لیے انعام بہت بڑا ہے۔ تو وہ شابن ایسا نوجوان، ٹھیک ہے، تو یہ شبا یا شبو شبابن، جوان ہونا، اور پھر جوان شابن، اور اس سے ایک مادہ اور کر لیں، پھر میں ایک حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں، بڑی پیاری حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کے لیے مادہ ایک صحیح فعل کا مادہ ہے، ہا را میم، باب سین سے استعمال کرے جی، کیا بنے گا ماضی مضارع، صحیح فعل ہے نا، یعنی صحیح ہے نا، کہ خیر صحیح فعل کرتے کرتے آپ کو صحیح فعل ہی بھول جائے، تو صحیح فعل بھی سامنے رکھے، باب سین سے کیا بنے گا جی، حریما یحرمو، حریما یحرمو ہرمن یا ہرمن، اس کے معنی ہوتے ہیں کمزور ہونا، بوڑھا ہونا، یعنی شبا یا شبو کے معنی جوان ہونا، اور ہرما ہرما یحرمو ہرمن کے معنی ہے کمزور ہونا۔ تو نبی قسم کی ایک حدیث میں لکھ رہا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی میں پوری امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو اینالائز کریں گے انشاءاللہ گرامیٹیکلی۔ یحرمو ترجمہ کریں، وہ بوڑھا ہوتا ہے۔ اب وہ کون ہے اس کو میں ظاہر کر رہا ہوں، ابن آدم، آدم کا بیٹا، یعنی آدم کا بیٹا بوڑھا ہوتا ہے، واہ، اور یشبو وہ جوان ہوتا ہے۔ اب وہ کون ہے؟ منہو اس میں سے، اب وہ فائل حالت رفع میں ظاہر ہو رہا ہے، اثنانی، دو، دو چیزیں اس میں جوان ہوتی ہیں۔ آدم کا بیٹا بوڑھا ہوتا ہے اور دو چیزیں اس آدم کے بیٹے میں جوان ہو جاتی ہیں، اب وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ نمبر ایک، الحرسو، علل مالی، حرس لالچ، کس چیز کی؟ مال کی۔
مال کے حرص، یہ جوان ہو جاتی، اور مل حرص علل عمری، اور عمر کی حرص. آدم کا بیٹا بوڑھا ہوتا ہے لیکن یہ دو چیزیں اس میں جوان ہو جاتی ہیں، اور یہ کون فرما رہا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی انکار نہیں کر سکتا اس بات. ایک وہ چاہتا ہے کہ میرے پاس زیادہ سے زیادہ مال ہو، اور دوسرا کیا چاہتا ہے؟ وہ میری عمر زیادہ سے زیادہ، زیادہ سے زیادہ لمبی عمر ہو میری. حالانکہ دیکھیں ہونا کیا چاہیے، بوڑھا ہونے کے ساتھ ساتھ یہ دونوں چیزیں کم ہونی چاہیے. اب کیا کرنا ہے؟ عمر گزار لی ہے اور اب مال کیا کرنا ہے؟ لیکن پھر وہ جو آپ سے دوسری حدیث بیان فرمائی ہے نا، کہ اگر آدم کے بیٹے کے لیے دو وادیاں بھی ہوں سونے کی تو وہ چاہے گا کہ ایک تیسری بھی، ایک اور ہو. اور پھر آپ نے فرمایا اس کا منہ صرف قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے، اور کوئی نہیں بھر سکتا. تو بڑی پیاری حدیث ہے اور متفقن علیہ حدیث ہے. تو دیکھیں یحرمو ابن آدم و یشب منہ اسنانی، الحرص علی المال والحرص علی العمر. تو دیکھیں میں نے آپ سے جو کلاس کے شروع میں، یعنی جب کورس شروع ہوا تھا، تو میں نے آپ سے کہا تھا کسی دن کہ انشاءاللہ تعالی ایک دن ایسا آئے گا میں آپ کے سامنے بورڈ پر قرآن مجید کی آیات لکھوں گا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث لکھوں گا، اور آپ انشاءاللہ تعالی اس کہ انہیں اینالائز کر سکیں. تو کیا میں اپنی اس بات پر پورا اترنے کے قابل ہوں؟ تو دیکھیں الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اگر آپ کو یہ سمجھ آ رہی ہے تو آپ دیکھیں کہ اللہ کے کلام کے الفاظ آپ کو سمجھ میں آنے لگ جائیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو ہے وہ آپ کو سمجھ میں آنے لگ جائے، اس سے بڑی سعادت ہمارے لیے کیا ہو سکتی ہے. تو دعاؤں کی درخواست ہے آپ سے کہ دعاؤں میں ضرور مجھے یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کام کو میرے لیے آخرت میں جو ہے وہ کامیابی کا ذریعہ بنائے. لیں جی مضاف باب ذرا و یضربو سے بھی ایگزامپل آپ کے سامنے جو ہے وہ دو ایگزامپلز میں نے رکھ دی. اب ایک باب جو ہے وہ رہ گیا ہے باب سین، یعنی باب سمیع اسماء، اسے ایک ایگزامپل رکھ کے. تو انشاءاللہ تعالی ہم اس ٹاپک کو آج ختم کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیکچر میں ہم موتل جو ہے وہ باقاعدہ انشاءاللہ شروع کریں گے. لیکن مادہ ہے میرے پاس مضاف کا ایک اور، میم سین سین، اور باب بھی ہے سین. نارمل ماضی مضارع، مسیسا، سمیا، یسماؤ، یمسسو. مسیسا یمسسو، دو سین مرج کرنے ہیں. آئیڈیل سچویشن بنانے کے لیے پہلا سین ساکن چاہیے، دوسرا حرکت والا چاہیے. دوسرا تو حرکت والا ہے، پہلا ساکن نہیں ہے، اسے ساکن کرنا ہے. کیا کریں گے؟ پیچھے دیکھیں گے، پیچھے ساکن ہو تو حرکت پیچھے ٹرانسفر کر دیں، نہیں ہے تو زبردستی ساکن کر دیں. کیا بن گیا؟ مسا مسا. ایک سٹیپ اسکپ کر رہا ہوں، دونوں سین کو ہم نے مرج کرنا ہے. پہلے کو ساکن، ہمیں پہلا ساکن چاہیے، دوسرا حرکت والا، دوسرا حرکت والا ہے، پہلا ساکن نہیں ہے. پہلے کو ساکن کریں گے، کیسے کریں گے؟ پیچھے دیکھیں، پیچھے دیکھیں، پیچھے ساکن ہے تو حرکت پیچھے بھیج دیں. پیچھے حرکت چلی گئی، یا مس سو، تو کیا بن گیا؟ یا مس سو، مسا یا مس سو. چینجز گردان میں ماضی کے پہلے پانچ سیکھوں میں، مسا مسا مسو مست مستا، چھٹے میں مسسنا مسستا مسستما مسستم مسستی مسستما
مسستنا مسستو مسستنا. مضارع کردار میں صرف دو سیگوں میں ادغام نہیں ہوگا, یمسو تمسو تمسو امسو نمسو, یمسانی تمسانی تمسانی تمسانی, یمسونا یم سسنا تمسونا تم سسنا تمسینا. مسا یمسو مسن چھونا, مس کرنا, اس نے چھوا, کیا عربی ہوگی؟ مسا. اس نے ہمیں چھوا, مسا نا. مسا فعل با فاعل, اور نا مفعول, پورا جملہ فعلی ہے نا. مسا نا, اس نے ہمیں چھوا. اس نے ہمیں نہیں چھوا, ماضی کو منفی بنانے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ ما لگا دیتے ہیں. ما مسانا, اس نے ہمیں نہیں چھوا. اس کس نے بھائی؟ اس کو ہمیں ظاہر کرنے لگا ہوں. لغوبن, لغوبن نکرہ, کسی لغوب نے ہمیں نہیں چھوا. لغوب کہتے ہیں تھکن کو, تھکاوٹ. ٹھیک, آپ کہتے ہیں نا میں نے آج بہت کام کیا لیکن مجھے ذرا تھکن نہیں ہوئی. ٹھیک, تو آپ کہیں گے ما مسنا لغوبن. اچھا, اب یہ لغوبن پہلے نکرہ, میں نے آپ کو ایک مرتبہ بتایا تھا کسی نکرہ کو آپ مزید نکرہ کرنا چاہتے ہیں کیا کریں گے؟ کسی نکرہ کو مزید نکرہ کرنا چاہیں اس کے شروع میں من لگا دیں. کسی نکرہ کو مزید نکرہ کرنا چاہیں اس کے شروع میں حرف جر من لگا دیں. اس حرف جر من کی وجہ سے وہ جر میں چلا جائے گا. تو اب کیا بنا؟ ما مسنا مل لغوبن. تجوید کے قواعد بھی اپلائی ہوں گے. اب ترجمہ کیا کریں گے؟ ہمیں کسی بھی تھکن نے نہیں چھوا. یعنی دیکھ رہے, پہلے تھی کوئی تھکن نہیں ہمیں لاحق ہوئی, کوئی بھی تھکن نہیں ہمیں لگی. یعنی آپ جس دن بہت فریش ہو اور کام بھی آپ نے بہت کیا ہو تو آپ یہ جملہ بول سکتے ہیں کہ ما مسنا مل لغوبن. لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس جملے کو استعمال کیا ہے, سورہ قاف کے الفاظ ہیں کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ اَيَّامٍ وَمَا بَيْنَهُمَا, یعنی السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا, یعنی ہم نے آسمان و زمین اور جو کچھ اس کے درمیان میں ہے اس کو 6 دنوں میں پیدا کیا. وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ, اور ہمیں ذرا سی بھی تھکاون, تھکاوٹ یا تھکان لاحق نہیں. یعنی دیکھیں ذرا تصور کریں نا, پوری کائنات کو اللہ تعالیٰ نے 6 دنوں میں پیدا کیا, تو وہ جو کانسیپٹ ہے, یعنی ہم 6 دن پڑھ کر تھک جاتے ہیں اور 7ویں دن چھٹی کرتے ہیں. تو یہ جو کانسیپٹ ہے چھٹی کا, وہ یہود کے حوالے سے ان کا کانسیپٹ یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے 6 دنوں میں کام کیا اور 7ویں دن اللہ تعالیٰ معاذ اللہ تھک گیا تو اس نے پھر آرام کیا, اس لیے وہ چھٹی کرتے ہیں. تو یہ آیت اللہ تعالیٰ نے انہی کے جواب میں یہ نازل کی کہ ہم نے آسمان و زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا, وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ, اور ہمیں ذرا سی بھی تھکن یا تھکاوٹ لاحق نہیں ہوئی. پھر سورہ یوسف میں تھوڑے سے الفاظ ہیں میرے پیارے, کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی جب حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس گئے ہیں تو کیا الفاظ انہوں نے کہے دوسری مرتبہ جب گئے ہیں؟ کہ یا ایوہ العزیز مسنا و اہلنا الضر. میں لکھتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ انہیں بالکل, مسنا, اس نے ہمیں چھوا, و اہلنا,
اور ہمارے گھر والوں کو، یعنی ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو اس نے چھوا، کس نے؟ الضر، ضرر، تکلیف، تنگی، یعنی یا ایوہ العزیز، اے عزیز مصر، اے عزیز، اے مسنا و اہلنا الضر، ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو تنگی نے چھو لیا ہے، ٹھیک ہے، اور ہم آپ کے پاس آئے ہیں، فتصدق علینا، آپ ہم پہ کچھ صدقہ کریں، اس لیے کہ ان اللہ یجزی المتصدقین، اللہ تعالیٰ صدقہ کرنے والوں کو جزا دیتا ہے۔ اب اس پہ پھر حضرت یوسف علیہ السلام جو ہے ان کا دل بھرایا، آخر بھائی تھے، پھر انہوں نے پوچھا کہ کیا تم جانتے ہو، ما فعلتم بی یوسفا، ما فعلتم، جو تم نے کیا بی یوسفا، یوسف کے ساتھ، و اخی ہی، اور اس کے بھائی کے ساتھ، تو پھر اس پہ انہوں نے پوچھا تھا، اذ انتم جاہلون، جب تم جاہل تھے، تو قالو، کہنے لگے، اِنَّكَ لَأَنتَ یوسف، کیا تم ہی یوسف ہو؟ قالا انا یوسف و ھذا اخی، تو فرمایا کہ ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے۔ تو اب دیکھیں سارے الحمدللہ ٹیکسٹ تھوڑا سا آپ پڑھیں اور گرامر پڑھنے کے بعد پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مزہ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی فرمائے۔ تو مضاف الحمدللہ ہمارا مکمل ہو گیا۔ منا یا منو، باب نصر یا انصرو، فرا یا فرو، باب ضربا یا ضربو، مسا یا مسو، باب سمع یسمعو۔ تو مضارے میں آپ کو حرکت جو ہے علامت مضارے کے بعد والی حرکت وہ باب کا بھی پتہ دے گی۔ اگر علامت مضارے کے بعد پیش آ رہا ہے تو باب نون ہے، اگر علامت مضارے کے بعد زیر آ رہی ہے تو باب ضاد ہے، اور اگر علامت مضارے کے بعد زبر آ رہی ہے تو باب سین ہے۔ انشاءاللہ تعالی اگلے لیکچر میں ہم معطل شروع کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ من علم فيه وتعلم من اكرمه فهو مكرم وجزاء الحسنى احسان طبتم يا اهل القرآن۔